अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखें। अल्लाह से दुआ करें कि आप जितना अल्लाह के करीब होने के लिए इस वक्त बेचैन हैं, अल्लाह आपको अपने से करीब कर ले। और परेशानियों के अंदर अल्लाह के करीब हुआ जाता है, परेशान नहीं हुआ जाता। इकबाल का शेर आता है जिसमें इकबाल ने कहा है, सजदों के इवज़ फिरदौस मिले ये बात मुझे मंजूर नहीं, बेलौस इबादत करता हूँ, बंदा हूँ तेरा मजदूर नहीं। इस शेर से ये नज़र आता है कि सौदेबाजी मोहब्बत का कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। और अगर हम सूरत अल-मुज़म्मिल के हवाले से ही अपनी गुफ्तगू को सामने रखते हुए इस शेर को स्टडी करें, तो हमें ये बात पता चल रही है कि ये एक मोहब्बत का अंदाज़ था जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया, जब हुक्म दिया क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला। आप खड़े हो जाएं और आप क़याम कीजिए रात, आधी रात या इससे थोड़ा सा कम कर लें। तो सूरत अल-मुज़म्मिल में तहज्जुद की क़यामुल लैल की बात चल रही है, लेकिन क़ुरआन है तो क़ुरआन तो हर पर्सपेक्टिव से बात करता है। जहाँ तहज्जुद की बात है वहाँ साथ-साथ क़ुरआन ज़िंदगी के सलीके भी हमें सिखाता है। जैसे इबादत मोहब्बत से की जाती है, यानी कि जैसे अभी आपको शेर से भी पता चल गया कि सजदों के इवज़ फिरदौस मिले ये बात मुझे मंजूर नहीं, बेलौस इबादत करता हूँ, बंदा हूँ तेरा मजदूर नहीं। तो मोहब्बत के साथ इबादत की जाती है। इसी तरह से मोहब्बत में कैलकुलेशंस नहीं होती हैं। यूँ कह लें कि जो असल मोहब्बत होती है वो विद ज़ीरो एक्सपेक्टेशन होती है। जहाँ कुरान अल्लाह की इबादत के हमें एसेंस सिखाता है, वहाँ कुरान हमें ज़िंदगी की वो छोटी-छोटी टिप्स देता है, जो अगर हमें समझ आनी शुरू हो जाएँ तो हमारी ज़िंदगी की क्वालिटी बहुत इम्प्रूव हो जाए। असल मोहब्बत का डिपिक्शन ये होता है कि जहाँ पर ज़ीरो एक्सपेक्टेशन होती है। तो एक सीखने का मौका हमें मिल रहा है कि अगर हम अपनों के दरमियान में हर वक़्त एक्सपेक्टेशंस के साथ रहते हैं, तो इसमें हमारे पास एक सीधा-सा फ़िल्टर मौजूद है कि हमारी मोहब्बत असल मोहब्बत नहीं है। और यही चीज़ इस शेर में मेंशन की गई है। अल्लाह की जितनी हम पर बरकतें हैं, जितनी हम पर अताएँ हैं, जितना उसका फ़ज़ल है, ये सब मिलकर कलेक्टिवली ऐसी मोहब्बत दिल में डेवलप कर दे कि हमारा सर सजदे से, हमारा जिस्म इबादत में झुकने से हटे नहीं। दिस इज़ द एसेंस जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे से चाहता है, और ये बंदगी का आला मुकाम होता है। सोचे ना अगर इंसान इसलिए इबादत करे कि मैं उसकी इतनी शुक्रगुज़ार हूँ, उसने मुझे इतना दिया है कि मैं उसको किसी तरह से कंपेंसेट नहीं कर सकती, तो फिर अल्टीमेटली इंसान अल्लाह के सामने झुक जाता है। और जब आप इतने सबमिशन के साथ झुकेंगी, इतने ट्रू सबमिशन के साथ झुकेंगी, तो कैसे हो सकता है कि ऐसी इबादत करने वाले पर रब को प्यार नहीं आए? एक दुनियावी लिहाज से हम मखलूक़ात में ही देख लें, इंसानों में देख लें, तो एक इंसान अगर आपसे बेलौस मोहब्बत करता है, तो आखिर आपके कदम भी मोहब्बत के साथ उसकी तरफ बढ़ जाते हैं। तो यहाँ तो रब है, यहाँ तो खालिक है, और खालिक जिसका जिसका एट्रिब्यूट आता है अशुकूर, वो जो बहुत कदरदान रब है। तो कैसे हो सकता है कि वो हमारी मोहब्बत की झलक देख रहा हो कि हमारा सजदा, हमारा झुकना, हमारा क़याम, हमारी नमाज़ें, हमारी तहज्जुद सिर्फ़ और सिर्फ़ उसकी मोहब्बत में आउट ऑफ मोहब्बत है, शुक्राने के तौर पर है, तो कैसे हो सकता है कि वो रिस्पॉन्स में हमारी झोली ना भर दे? मुमकिन नहीं है। तो इबादत को आदत बनाएँ। रमज़ान आता है इबादत को आदत बनाने के लिए, और इबादत को मोहब्बत से करें। जितना उसकी नेमतों को याद रखते हैं, उतना उसकी मोहब्बत दिल में बढ़ती जाती है। बंदगी के रंग अपने अंदर एडॉप्ट करने की कोशिश करें, और असल में ये सूरत यही सारे एस्पेक्ट हमें देती है। इबादत को आदत बनाती है, इबादत में मोहब्बत लाती है। ये दीन का यकीन दिलाने वाली सूरत है जो हमें दी गई है सूरत अल-मुज़म्मिल। क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला। अल्लाह का हुक्म कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो उनके फॉलोअर्स हैं यानी सहाबाए कराम, अब वो
قم اللیل الا قلیلا کے اوپر عمل کرتے ہوئے زیادہ تر رات قیام کریں گے. اور ظاہر ہے جتنا لمبا آپ کا قیام ہوتا ہے، آپ کھڑے ہوتے ہیں اللہ اکبر کے بعد سورہ فاتحہ اور پھر قرآن پڑھتے ہیں، دیٹس دا قیام. تو جتنا لمبا آپ کا قیام ہوتا ہے آپ کو ظاہر ہے اتنی مرتبہ اس میں قرآن پڑھنا ہوتا ہے. یہاں اس میں ہمارے لیے ایک بہت پریکٹیکل سبق بھی ہے، ہم جیسے کمزور مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ انسینٹیو بھی ہے، اور بہت سے لوگوں کے لیے انکریجمنٹ ہے کہ دیکھیں تہجد پڑھنے کو مشکل نہیں سمجھیں، نماز پڑھنے کو مشکل نہیں سمجھیں، رب کی عبادت کی طرف آنے کو مشکل نہیں سمجھیں. اور وہ پوائنٹ کیا ہے کہ یہ جو تہجد کا حکم سورۃ المزمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو دیا گیا ہے. آپ دیکھیں کہ اب ہم شان نزول کے حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں کہ سورۃ المزمل اسکالرز کے نزدیک یا تو دوسری وحی تھی یا یہ تیسری وحی تھی. تو اگر آپ اس حساب سے دیکھیں تو اس حساب سے تو ابھی بہت قرآن نازل ہوا ہی نہیں تھا. تو اگر اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ آدھی رات آپ قیام کیجئے تو نصف رات قیام کرنے میں یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ بس اب جتنا بھی قرآن نازل ہوا ہے keep on repeating that part of the قرآن، اسی کو ریپیٹ کیا جائے. یعنی اگر اس بات کو ہم اس طرح سمجھیں this is quite logical کہ اگر سورۃ مزمل دوسری نہیں تیسری بھی وہی تھی تو بہت مختصر قرآن نازل ہوا تھا، اور اس میں آدھی رات قیام کے اندر یہی بات واضح ہوتی ہے کہ اچھا کہ مطلب اگر سورۃ الگ کی 5 آیات آئی ہیں تو وہ ریپیٹ کرتے رہو، اگر سورۃ مدثر آئی ہے وہ ریپیٹ کرتے رہو، سورۃ مزمل کی 19 آیات آ گئی ہیں وہ ریپیٹ کرتے رہو. تو اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے کہ دیکھیں اگر ہمیں قرآن حفظ نہیں ہے، پورا میمورائز نہیں کیا ہوا، تو بالکل پریشان نہیں ہونا ہے، اور یہ نہیں سوچنا ہے کہ میں تو تہجد پڑھ ہی نہیں سکتی ہوں یا میں تو تراویح پڑھ ہی نہیں سکتی اس لیے کہ مجھے جو ہے وہ بہت سا قرآن حفظ نہیں ہے. اس اپروچ سے تہجد نہیں چھوڑیں. آپ کو میں نے اتنا بڑا ہنٹ دے دیا ہے کہ یہ ارلی ریویلیشن ہے، اور اللہ نے اپنے کلام میں خود حکم دیا ہے کہ آدھی رات عبادت کیجیے. کسی کو سورۃ الاخلاص بھی صرف آتی ہے اور وہ اپنی تہجد کی نماز میں صرف سورۃ الاخلاص پڑھتا ہے، الحمدللہ اٹس اوکے. اسی سورت کو سورت اخلاص کو یا ایک ہی سورت کو سورت الگ کو سمجھ کر محبت کے ساتھ اپنے رب کی پریزنس کو محسوس کرتے ہوئے پڑھنا شروع کر دیں. یاد رکھیں، میں بار بار یہ بات آپ کو اس لیے کہتی ہوں تاکہ آپ کبھی بھی زندگی کے کسی دور میں اپنے رب سے دور نہ ہو، اپنے رب سے بدگمان نہ ہو، اپنے اپنوں سے جو آپ سے محبت کرتے ہیں آپ ان سے بدگمان نہ ہو. اور وہ یہ کہ محبت میں اللہ ہمارا خلوص دیکھتا ہے، محبت میں خلوص دیکھے جاتے ہیں، محبت میں خلوص پر فوکس کیا جاتا ہے، اور خلوص کے پیمانے نہیں ہوتے ہیں. کم سے کم ہم انسانوں کے پاس خلوص کا کوئی پیمانہ نہیں ہے. آپ مجھ سے کہیں کہ آپ میرا خلوص گیج کر کے بتائیں کتنا ہے، میں نہیں بتا سکتی، کوئی انسان نہیں بتا سکتا ہے. لہٰذا یہ ایکسپلینیشن بھی ذہن میں رکھیں کہ اللہ رب العزت نے ہم جیسے کمزور انسانوں کے اوپر بھی اس سورت مزمل کی آیت سے واضح کر دیا کہ اگر کم قرآن بھی آتا ہے ریپیٹ کر کے وہی پڑھ لو. اگر صرف سورت اخلاص آتی ہے کسی کو تو اس خوف سے کہ مجھے تو اور قرآن آتا نہیں ہے، سورت اخلاص نہیں چھوڑو بلکہ اسی کے ساتھ اپنی جو ہے وہ کمپلیٹ کر لو. یہاں فار سائڈ نوٹ، میں بہت ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی، اور پلیز آپ میں سے کوئی اس پر سوال بھی مجھ سے نہیں پوچھے گا. 2 رائے اسکالرس کی موجود ہیں کلیئرلی، آپ کسی ایک رائے کو آرام سے لے سکتی ہیں وٹ ایور از فیزیبل فور یو. نمبر 1، نوافل عبادات کے اندر، نفلی نمازوں کے اندر آپ مصحف ہاتھ میں لے کر تلاوت کر سکتے ہیں. اپنے پاس کوئی سٹول رکھیے، اپنے پاس کوئی ٹیبل رکھیے، اور جتنی دیر آپ قیام کرتی ہیں آپ سورہ فاتحہ کے بعد جہاں سے قرآن مصحف سے دیکھ کر پڑھنا چاہ رہی ہیں اسکالرز اجازت دیتے ہیں، نوافل عبادات کے اندر آپ ایسا کر سکتی ہیں. رکوع میں جانے سے پہلے اپنے ٹیبل کے اوپر مصحف واپس رکھ دیجئے اور پھر اپنی عبادت کمپلیٹ کیجئے. The other side of the scholars they say کہ نہیں، جتنا حفظ ہے بس اتنا ہی پڑھ لیں، that will be pretty enough. So یہ دین کی وسعتیں ہیں، یہ دین کی خوبصورتی ہے، یہ اسلام کا ایک الٹیمیٹ ریلیجن ہونے کا انڈیکیٹر ہے، اس لیے کہ اسلام اب ہر انسان کے لیے ہے. اور اگر آپ دنیا کے ہر انسان کو ذہن میں رکھتے ہیں تو ہر ایک کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا ہے کہ وہ 6 گھنٹے کی تہجد پڑھے یا 4 گھنٹے کی تہجد پڑھے یا 2 گھنٹے کی تہجد پڑھے. ہر ایک نے بس اپنا تعلق اپنے رب سے اٹیچ کرنا ہے. سو جو آپ کے سرکمسٹانسز، جو آپ کی صحت، جو آپ کے حالات، جو آپ کی ذہنی صلاحیت، جو آپ کی ایموشنل اسٹرینتھ اجازت دیتی ہے،
اپنے طور پر ایک ایکسٹرا پل کرتے ہوئے، ایک ایکسٹرا پش کرتے ہوئے کوشش ضرور کریں، لیکن اس عبادت کو آپ کرنے کے لیے آج سے ارادہ ضرور کر لیجئے